दूसरी तरफ उस्मान साहब के खेमे में तुर्गुत पे और गोंदोज पे के दरमियान बहस शुरू हो जाती है, तो वो दोनों एक दूसरे पर हमला करने के लिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन इसी दौरान उस्मान साहब सरदारी खेमे में पहुंच जाते हैं, क्योंकि तुर्गुत पे समझ रहे होते हैं कि गोंदोज बे की नीयत अब भी साफ नहीं है। वो फिर से काई कबीले की खवातीन को नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर सकती हैं। और गोंदोज बे समझ रहे होते हैं कि हाल ही में तुर्गुत बे को काई कबीले के सरदारों का सेपा सलार बनाया गया है, लिहाजा अचानक से उनका रवैया बदलना शुरू हो चुका है। और फिर जैसे उस्मान साहब उस खेमे में दाखिल होते हैं तो वो देखते हैं कि अब तो कौनूर अल भी मुकम्मल तौर पर उस्मान साहब का साथ देने के लिए आगे बढ़ चुके हैं, यानी वो एलानिया तौर पर अब उस्मान साहब के साथी बन चुके होते हैं। और बोरान भी ये मंजर देखने के बाद बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है और वो कौनूर को खुशामदीद कह रहा होता है। और फिर उस्मान साहब अपने सिपाही से मुखातिब होकर कहते हैं, हमने अपने दो बड़े दुश्मनों को जहन्नुम हासिल कर दिया। और फिर उस्मान साहब अपने तमाम सिपाहियों को जमा करने के बाद उन्हें एनागोल किले का नक्शा दिखाते हुए कहते हैं, इसके बाद हमारा अगला निशाना एनागोल किला है। ये सुनते ही जेर कुदाई बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है और कहता है, अब तो आयनाकोला जैसे घटिया इंसान से बदला लेने का वक्त आ चुका है। और तुर्गुत पे भी बड़ी बेसब्री से आयनाकोला को मारने का इंतजार कर रहे थे। और फिर उस्मान साहब एक तीर की मदद से एनागोल किले का नक्शा दिखाते हुए कहते हैं, अब तो एनागोल किले के चप्पे चप्पे के बारे में हमारे सिपाही जान चुके हैं, यानी कि अब हमारे लिए एनागोल किला फतह करना बाएं हाथ का खेल बन चुका है। मैं जब चाहूँ एनागोल किले को फतह कर सकता हूँ। और फिर उस्मान साहब आगशा दरवेश और लोहार दाऊद से पूछते हैं, तो एनागोल किले की मजबूत दीवारों को तोड़ने के लिए आपने किस किस्म के हथियार बनाए हैं? लोहार दाऊद उन्हें बताते हैं कि हमने बड़ी बड़ी मंजनीकें तैयार की हैं, जिसमें बारूदी मवाद को नस्ब कर दिया जाएगा, यानी हम मंजनीकों के जरिए किले की दीवारों को तोड़ने की कोशिश करेंगे। और हमारे पास वैसे भी बहुत सा बारूदी मवाद मौजूद है। और फिर आगशा दरवेश भी दो मंजनीकों को हाथ में उठाते हुए उस नक्शे पर रखते हुए कहते हैं, एनागोल किले की दीवारों को तोड़ने के दो तरीके हैं। एक तो हम दूर से बारूदी मवाद को मंजनीकों की मदद से एनागोल किले की दीवारों के करीब फेंकें और वो बारूदी मवाद उनकी दीवारों पर चिपक जाएगा और बाद में धमाके के जरिए दीवारों को तोड़ दिया जाएगा। और दूसरा तरीका ये है कि हम बारूदी मवाद का अपने तीरों के जरिए इस्तेमाल करें, यानी आग वाले तीरों को एनागोल किले की तरफ बरसा दिया जाएगा। उस्मान साहब ये दोनों बातें सुनने के बाद सोच और विचार में मुब्तला हो जाते हैं। और फिर वो लोहार दाऊद से पूछते हैं, क्या एनागोल किले के तमाम खुफिया रास्तों के बारे में आपने पता लगा लिया है? लोहार दाऊद जवाबन कहते हैं, मैंने एनागोल किले के तमाम खुफिया रास्तों के बारे में पता लगवा लिया है और उसके साथ साथ हम एनागोल किले पर हमला दाखिली रास्ते से करेंगे। और फिर तुर्गुत पे भी तमाम मनसूबा सुनने के बाद बहुत ज़्यादा पुरजोश होकर कहते हैं, जैसे आयनाकोला का सर मैं अपने हाथों से कलम करूंगा तो उसके बाद एनागोल किला हमारा हो जाएगा और वहाँ पर काई कबीले का झंडा लहरा दिया जाएगा। यानी कि एक तरफ उस्मान साहब एनागोल किले को फतह करने के बारे में मनसूबा बना रहे होते हैं और मैरी की खात्मा दिल ही दिल में सोच रही होती है, बस तुम जल्दी जल्दी ये खाना खा लो, इसके बाद तुम हमेशा के लिए सुकून से सो जाओगी और तुम्हारी तमाम मुश्किलात से जान आज़ाद हो जाएगी। बिलाखिर गोंदोज में भी उस्मान साहब को मंजनीकों के बारे में मशवरा दे रहे होते हैं कि मंजनीकों को हमारे लश्कर में छुपा दिया जाएगा। और फिर जैसे ही हम एनागोल किले के करीब पहुंच जाएंगे तो उन मंजनीकों की मदद से एनागोल किले की दीवारों पर बरसा दी जाएगी। क्योंकि ये हमला जंगल की तरफ से किया जाएगा तो लिहाजा मंजनीकों को जंगल में छुपाना आसान होगा। उस्मान साहब को गोंदोज बे का मशवरा पसंद आता है और फिर उस्मान साहब लोहार दाऊद से पूछते हैं, तो हमें ऐसे मंजनीक बनाने के लिए कितना अरसा दरकार है? लोहार दाऊद जवाबन कहते हैं, मंजनीकें बनाने का काम शुरू हो चुका है, हमें एक रात की ज़रूरत पड़ेगी। तुर्गुत बे सुनकर कहते हैं, अगर मंजनीकें बनाने का काम रात में किया जाएगा और फिर मंजनीकों में बारूदी मवाद नस्ब करने के बाद उसे आजमाया जा रहा होगा तो उस आग की रोशनी आयनाकोला देख सकता है और वो हमारे हमले से पहले ही मोहतात हो जाएगा। लिहाजा मुझे गोंदोज बे का मशवरा पसंद नहीं आया। यानी कि गोंदोज बे और तुर्गुत बे भी मशवरा देने के दौरान अपने इख्तलाफात को शामिल करना शुरू हो जाते हैं। उस्मान साहब दोनों के दलाइल सुनने के बाद खामोश हो जाते हैं। यानी कि मंजनीकें बनाने का काम 10 से 12 दिन में मुकम्मल हो जाएगा और 10 से 12 दिन में ही हमें एनागोल किले को फतह करने के लिए कोई आखिरी मंसूबा तैयार करना होगा जिसमें गलती की कोई गुंजाइश नहीं होनी चाहिए। बिलाखिर उस्मान साहब दोनों के दलाइल सुनने के बाद गोंदोज बे के हक पर फैसला सुनाते हुए कहते हैं, गोंदोज बे ने जो मशवरा दिया है वो मुझे ज़्यादा मुनासिब लगता है। हम सबसे पहले जंगल में मंजनीकें छुपाने के बाद एनागोल किले के करीब वाले इलाके को फतह करेंगे और वहाँ पर अपना सारा सामान रखने के बाद फिर एनागोल किले को फतह करने की कोशिश करेंगे। ये सुनते ही तुर्गुत बे भी गुस्से में आ जाते हैं और वो मैरी से मुलाकात करने के लिए उसके खेमे में पहुंच जाते हैं। मैरी भी तुर्गुत बे को परेशान देखकर मजीद परेशान हो जाती है और उनसे परेशानी की वजह दरियाफ्त करना शुरू हो जाती है। और फिर तुर्गुत बे अपनी परेशानियों के बारे में मैरी को बताना शुरू हो जाते हैं। दूसरी तरफ सवोद के बाजार में वही बूढ़ा शख्स उस्मान साहब की नज़र में आने के लिए फल बेचने वाले दुकानदार से बहस करना शुरू हो जाता है कि तुमने मुझे बहुत ही आला किस्म का सेब दिया है, लेकिन मैंने उस सेब की कीमत तुम्हें कम अदा की है, लिहाजा अच्छी चीज़ों की ज़्यादा कीमत वसूल करना तुम्हारा हक बनता है।
دکاندار یہ باتیں سننے کے بعد بہت زیادہ متاثر ہو جاتا ہے اور وہ کہہ رہا ہوتا ہے کہ میں نے آپ سے جو پیسے لیے ہیں وہی مناسب ہیں، لیکن درویش اس بات پر ضد کر رہا ہوتا ہے کہ تم نے مجھے اعلیٰ قسم کے سیب دیے ہیں، لہٰذا تمہیں پیسے بھی زیادہ ملنے چاہیے۔ اور پھر وہ جیسے ہی اپنی جیب سے پیسے نکال کر اس دکاندار کے حوالے کرتا ہے تو عثمان صاحب دور کھڑے یہ منظر دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ وہ یہ تمام باتیں سننے کے بعد مسکراتے ہیں اور اس درویش سے متاثر ہو جاتے ہیں جو کہ اصل میں خفیہ تنظیم کا مالک ہوتا ہے، جو اپنا نام ابراہیم بتاتا ہے۔ عثمان صاحب آواز دے کر اسے روکتے ہیں۔ دوسری طرف میری، جو کہ زہر والا کھانا کھانے کے بعد اس کی طبیعت خراب ہونا شروع ہو جاتی ہے اور اس کے منہ سے خون نکلنا شروع ہو جاتا ہے، یہ دیکھتے ہی ترگت بے پریشان ہو جاتے ہیں اور وہ میری کا نام زور زور سے پکارنا شروع ہو جاتے ہیں کہ تمہیں اچانک کیا ہو گیا۔ اسی دوران میری کی خادمہ بھی اس خیمے میں پہنچ جاتی ہے اور وہ ناٹک کرتے ہوئے رونا پیٹنا شروع ہو جاتی ہیں کہ میں نے تو انہیں کھانے کے لیے کچھ دیا تھا، اچانک ان کی طبیعت کیسے خراب ہو گئی اور ان کے منہ سے خون کیوں نکل رہا ہے۔ ترگت بے کی آنکھوں میں آنسو ہوتے ہیں اور وہ میری کا نام پکار رہے ہوتے ہیں کہ تمہیں کچھ نہیں ہوگا، تم ٹھیک ہو جاؤ گی۔ دوسری طرف جیسے عثمان صاحب اس بوڑھے شخص سے اس کا نام پوچھتے ہیں تو وہ اپنا نام ابراہیم بتاتا ہے اور کہتا ہے، میں یہاں پر شیخ ادا والی سے ملاقات کرنے کے لیے آیا ہوں اور میں سمرقند کے علاقے سے آیا ہوں۔ میں ہمیشہ صحیح کو صحیح کہتا ہوں اور غلط کو غلط۔ عثمان صاحب سن کر کہتے ہیں، کیا تم میرے بارے میں جانتے ہو؟ ابراہیم جواباً کہتا ہے، میں آپ کے بارے میں نہیں جانتا، لیکن آپ کے ساتھ سپاہی موجود ہیں، اس کا مطلب آپ ایک طاقتور انسان ہیں۔ لیکن میں صرف اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہوں، میں کسی بھی طاقتور انسان کے سامنے سر نہیں جھکاتا، میں ہمیشہ صحیح کو صحیح بولتا ہوں اور غلط کو غلط، چاہے میرے سامنے کوئی سلطان ہو یا کسی ترک قبیلے کا سردار۔ عثمان صاحب یہ باتیں سننے کے بعد بہت زیادہ متاثر ہو جاتے ہیں۔ بالآخر عثمان صاحب اپنے سپاہیوں کو اشارہ کرتے ہیں کہ ہم دونوں کے بیٹھنے کے لیے جگہ صاف کی جائے اور ہمیں مشروب پلایا جائے۔ بالآخر عثمان صاحب اور ابراہیم آپس میں بات چیت کرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو دوسری طرف جیسے ہی ترگت پہ میری کی جان بچانے کے لیے اسے کمرال ابدال کے پاس لے جا رہے ہوتے ہیں تو میری راستے میں ہی خون کی الٹیاں کرتی ہے اور دم توڑ دیتی ہیں۔ اسی دوران کائی قبیلے کے تمام لوگ ترگت پے کی رونے کی آوازیں سن کر باہر نکل آتے ہیں۔ ترگت پے جو کہ زور زور سے دھاڑے مار کر رو رہے ہوتے ہیں کہ میں کیسا انسان ہوں جو اپنے پیدا ہونے والے بچے اور اس کی والدہ کو بچا نہیں پایا۔ اسی دوران میری کی خادمہ بھی رونے پیٹنے کا ناٹک کرتے ہوئے عائشہ خاتون کی طرف دیکھتے ہوئے کہتی ہیں، ان لوگوں نے ہماری میری خاتون کو مار دیا ہے۔ یہ سنتے سلچان خاتون اور کائی قبیلے کی خواتین پریشان ہو جاتی اور کہتی ہیں، یہ تم کس قسم کی باتیں کر رہی ہو؟ اور پھر گوندوز پہ بھی پریشان ہو کر میری کی خاتمہ سے پوچھتے ہیں، کیا تم عائشہ خاتون پر الزام لگانے کی کوشش کر رہی ہو کہ میری بیوی نے میری کو زہر دیا؟ خاتمہ ناٹک کرتے ہوئے کہتی ہے، ہاں تم ہی لوگوں نے زہر دیا ہے۔ دوسری طرف عثمان صاحب اس ابراہیم نامی درویش سے بات چیت کر رہے ہوتے ہیں اور پھر عثمان صاحب اسے اپنے مقصد کے بارے میں بتاتے ہیں کہ میں چاہتا ہوں کہ ہمارے سوت کے علاقے میں مزید مدارس قائم کیے جائے جہاں پر اسلام کی تعلیمات کو عام کیا جائے، کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ جس طرح ہمارے پاس تلوار چلانے کے لیے سپاہی موجود ہیں اس طرح ہمارے پاس علماء کرام بھی موجود ہوں، یعنی کہ ان کی تعداد تلوار چلانے والے سپاہیوں سے بھی زیادہ ہو۔ اگر ہم اسلام کو صحیح طریقے سے سمجھنے میں کامیاب ہو گئے تو ہمیں لڑنے کی بھی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اگر اسلام کا پیغام پوری دنیا میں پھیلا دیا جائے تو تمام لوگ مسلمان ہو جائیں گے اور یوں آپس کے اختلافات ختم ہو جائیں گے۔ اب یہ بات چیت جاری ہوتی ہے۔ اسی دوران شیخ ادا والی بھی سوت کے علاقے میں پہنچ جاتے ہیں اور پھر عثمان صاحب ابراہیم کا تعارف شیخ ادا والی سے کرواتے ہوئے کہتے ہیں، یہ سمرقند کے علاقے سے آئے ہیں۔ شیخ ادا والی ابراہیم کا نام اور پتہ جان کر کہتے ہیں، میں نے کبھی بھی آپ کے بارے میں نہیں سنا، لیکن عثمان صاحب اگر آپ کی تعریف کر رہے ہیں تو آپ میں ضرور کوئی خاص بات ہوگی، میں آپ کو اپنے علاقے میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ اور پھر ابراہیم شیخ ادا والی کو اپنے آنے کا مقصد بیان کرتا ہے۔ دوسری طرف ترگت بے بارکن کی باتوں کو یاد کرتے چلے جاتے ہیں اور پھر وہ اچانک سے گوندوز بے کے منہ پر زور زور سے مکے مارنا شروع ہو جاتے اور کہتے ہیں، تم نے میری خاتون کو مار ڈالا، تم نے پہلے بھی اسے آئینہ کولا کے حوالے کر کے اسے موت کے گھاٹ اتارنے کی کوشش کی تھی، تم نے دوسری بار بھی ایسا ہی کیا۔ ناظرین، ویڈیو کو مزید آگے بڑھانے سے پہلے آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کے فوٹر میں یعنی کہ اس ویڈیو کے نیچے کی جانب ہمارے سوشل میڈیا کے اکاؤنٹس جس میں واٹس ایپ، فیس بک اور انسٹاگرام شامل ہیں، آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ہمارے اکاؤنٹس کو فوری طور پر فالو کریں اور ہمارے ساتھ سوشل میڈیا کے اکاؤنٹس پر جڑ جائیں تاکہ آپ کو تمام خبروں سے آگاہ کیا جا سکے۔ اور پھر جیسے ہی ترگت بے کو اس بات کا احساس ہو جاتا ہے کہ اب کمرال ابدال میری کی جان نہیں بچا سکتے اور میری شہید ہو چکی ہے، تو کائی قبیلے کے سپاہی میری کی لاش کو اٹھا کر دوسرے خیمے کی طرف لے جا رہے ہوتے ہیں۔ ترگت بے اور گوندوز بے کو آپس میں لڑتا دیکھ کر تمام قبیلے کے لوگ بہت زیادہ حیران اور پریشان ہوتے ہیں اور ترگت بے چلا چلا کر گوندوز بے پر الزام لگا رہے ہوتے ہیں کہ تم نے میری خاتون کو مار ڈالا، لیکن گوندوز بے کے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا اور وہ حیرانگی سے ترگت بے کی طرف دیکھ رہے ہوتے ہیں کیونکہ وہ تو بے قصور ہوتے ہیں، اصل میں زہر میری کی خاتمہ نے میری کو دیا ہوتا ہے۔ بالآخر سلوی خاتون اور بارکن آپس میں بات چیت کرنا شروع ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں، ہمارا پہلا مقصد کامیاب ہو چکا ہے، یعنی کہ ہم نے ترگت اور گوندوز بے کے درمیان لڑائی کی شروعات کروا دی ہے۔
اور پھر جیسے ہی ترگت بے اپنے آپے سے باہر ہونے کی کوشش کرتے ہیں تو کمرال ابدال ترگت بے کے پاس آتے ہیں اور انہیں گلے لگاتے ہوئے کہتے ہیں، میرے بیٹے صبر کرو، جلدی حقیقت سب کے سامنے عیاں ہو جائے گی، لیکن غصے میں آ کر کوئی بھی ایسا قدم نہ اٹھانا جس کی وجہ سے تمہیں زندگی بھر پچھتاوا رہے۔ دوسری طرف شیخ ادب علی کھانا کھاتے ہوئے ابراہیم نامی درویش سے بات چیت کر رہے ہوتے اور ان سے پوچھتے ہیں، آپ کس فقہ کے پیروکار ہیں؟ یہ سنتے ہی وہ جعلی درویش پریشان ہو جاتا ہے اور تھوڑی دیر بعد سوچنے کے بعد کہتا ہے، ایک مسلمان کسی بھی فقہ کا پیروکار ہو لیکن اس کا راستہ ایک ہی ہوتا ہے، یعنی کہ وہ راستہ توحید کا راستہ ہے۔ اور پھر شیخ ادب علی سمرقند کے علاقے سے متعلق اس جعلی درویش سے کچھ سوالات کرتے ہیں۔ بالآخر وہ تمام سوالات کے جوابات دینے میں کامیاب ہو جاتا ہے اور یوں وہ شیخ ادب علی اور عثمان صاحب کا اعتماد حاصل کرنے میں بھی کامیاب ہو جاتا ہے۔ عثمان صاحب شیخ ادب علی سے کہتے ہیں، میرا خیال ہے کہ میرا کام مکمل ہو چکا ہے، آپ دونوں بیٹھ کر آپس میں بات چیت کریں، میں قبیلے کی طرف واپس جاتا ہوں۔